قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے اور قومی اسمبلی کے اسپیکر کا انتخاب پیر کو ہوگا۔ پیپلز پارٹی نے ایاز صادق کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف خورشید شاہ نے کہا کہ نون لیگ کا کوئی دوسرا امیدوار قبول نہیں، صرف ایاز صادق کی حمایت کریں گے۔ ایاز صادق کے علاوہ کوئی اور امیدوار لایا گیا تو میدان خالی نہیں چھوڑیں گے۔